خیر سے کار فرماتے ہیں. یہ بھی وہ شہدائے کربلا ہے جنہوں نے خرمن کی سبا پر لبیک کہا اور مولا حسین کے عشق میں اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا. عبداللہ غفاری وہب قلبی ابو شاسا شبی بن عبداللہ عمار بن حسن جندالا بن قاب جندالا بن حارث سعید بن حارث زہیر بن قیس سیف بن مالک نعمان بن عمیر نافع بن ہلال سلمان بن مسعر علی بن حر مصبر آہی سوار ابن عمیر عمر بن جندب زرغامہ بن مالک قسلم غلام ترکی عمران بن قاب قارب بن عبداللہ مسلم بن قیسیر نعیم بن اجنان عبداللہ بن شبیب عمر بن قالے سعید بن عبداللہ جعفر بن حجاج بکر بن حجیج حجاج بن مصروف محمد بن مسلم محمد بن عبداللہ اون بن عبداللہ قاسم بن حسن حبشہ بن قیس زاہد بن عمرو سعید بن عمرو نصر بی ابی نصر عبداللہ بن عمیر عمرو بن انصاری حباب بن نامے حباب بن حارث حارث بن بنحان جندب بن حجیر عمار بن ابی سلامان منجہ بن سہم محمد بن سعید محمد بن عبداللہ اون بن عبداللہ قاسم بن حسن محمد بن حسن محمد بن علی عبداللہ بن علی عمران ابن علی جعفر ابن علی عبداللہ بن حسن عباس ابن علی علی اصغر علی اکبر مولا حسین.